वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज डेरा इस्माइल खान में तरक्याती मनसूबों का संग बुनियाद रखेंगे। वज़ीर आज़म आज डेरा इस्माइल खान के दौरे पर जाएंगे, जहां वो इफ्तिताही तकरीब से खिताब करेंगे। ज़राए के मुताबिक दौरे के दौरान वफाकी वज़रा जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा भी वज़ीर आज़म के हमरा होंगे। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास का वक्त तब्दील कर दिया गया। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज दोपहर 2 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। स्पीकर कौमी असम्बली ने टाइम में तब्दीली ज्वाइंट सेटिंग रूल्स 1973 के तहत तफवीज़ शुदा इख्तियारात को बरोए कार लाते हुए की। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से मजलिस शुरा पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के वक्त में तब्दीली का सर्कुलर जारी कर दिया गया। पाक फौज को अपनी कौम की खिदमत करने पर फख्र है। फौज अवाम से और अवाम फौज से है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की खानेवाल मॉडल एग्रीकल्चर फार्म की इफ्तिताही तकरीब के मौका पर शुरका से गुफ्तगू। कहा कि हमने फैसला किया है कि पाकिस्तान को मौजूदा बहरान से निकाल कर ही दम लिया जाएगा। पाकिस्तानी गैरतमंद, गयूर और बासलाहियत कौम है। तमाम पाकिस्तानियों ने भिखारी का कशकोल बाहर उठाकर फेंका। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को तमाम नेमतों से नवाजा। अमेरिका के वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन से वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी का टेलीफोनिक राबता। इस मौके पर एंटोनी ब्लिंकन ने कहा कि पाकिस्तान के साथ तामीरी जमहूरी शराकतदारी के ख्वाह हैं। कहा कि पाकिस्तानी मईशत की बहाली, अफगानिस्तान और इलाकाई खदशात समेत मुश्तरका तहफ़्फ़ुज़ात पर भी बातचीत हुई है। वजीर खारजा ने ब्लैक से ग्रीन इनिशिएटिव की मियाद होने पर पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वारंट गिरफ्तारी जारी होने के बाद आज इलेक्शन कमीशन के सामने पेश होने का फैसला कर लिया। ज़राए के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में आज इलेक्शन कमीशन जाएंगे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में 4 रुकनी कमीशन के सामने पेश होंगे। साबिक विफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि 15 दिन रह गए हैं। निगरान हुकूमत और उसके वज़ीर आज़म का ऐलान इंतहाई अहम होगा, जिससे इलेक्शन के शफाफ होने या दागदार होने का भी कौम को पता चल जाएगा। इसहाक डार के निगरान वज़ीर आज़म की ख्वाहिश खबर तो बन सकती है, लेकिन सारे इलेक्शन को सवालिया बनाकर रुस्वा भी कर सकती है। अगर डार निगरान वज़ीर आज़म होगा तो हाफ न्यूट्रल इलेक्शन होगा। अगर इसहाक डार का नाम आता है तो ये आइन और कानून के साथ मजाक के मुतरादिफ होगा। बारिशों से दरिया की सतह में इजाफा जारी है। सतलुज में दरमियानी दर्जे के सैलाब की सूरत हाल पैदा हो गई। हेड गनर सिंह के मकाम पर भी पानी का लेवल 21 फुट तक बुलंद हो चुका। दर्जनों घर डूब गए हैं। भावलनगर में फलकशेर साहूटा के मकाम पर हिफाजती बंद टूट गया, जिससे मुतादिद आबादियां ज़ेर-ए-आब आ गईं और ज़मीनी राबता मुनक़ता हो गया। और महकमे मौसमियात की इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मजीद बारिशों की पेशगोई। इस्लामाबाद में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई कर दी गई। महकमे मौसमियात के मुताबिक डेरा गाजी खान, जनूबी बलोचिस्तान के बेशतर हिस्सों में मूसलाधार बारिश मुतवक्किल है। कराची में बारिश का सिलसिला आज रात तक जारी रहने की पेशगोई। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं कोहिनूर न्यूज और मैं हूं हुसैन हैदर और मैं हूं अक्सा खान। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक। ब्रिटेन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बड़ी खबर दी कि आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर ने कहा कि पाक फौज को अपनी कौम की खिदमत करने पर फख्र है। फौज अवाम से है और अवाम फौज से है। खानेवाल मॉडल एग्रीकल्चर फार्म की इफ्तिताही तकरीब के मौका पर शुरा से गुफ्तगू करते हुए आर्मी चीफ ने कहा कि हमने फैसला किया है कि पाकिस्तान को मौजूदा बहरान से निकाल कर ही दम लिया जाएगा। पाकिस्तानी गैरतमंद, गयूर और बासलाहियत कौम है। तमाम पाकिस्तानियों ने भिखारी का कशकोल बाहर उठाकर फेंका है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को तमाम नेमतों से नवाजा। जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि हमें दुनिया की कोई ताकत तरक्की करने से नहीं रोक सकती। पाकिस्तान में ज़रा इनकलाब आकर रहेगा इंशाअल्लाह। जी बिल्कुल, उन्होंने कहा कि हम इस मॉडल फॉर्म की तर्ज के जदीद फॉर्म बनाएंगे जिससे छोटे किसान को फायदा होगा और ग्रीन इनिशिएटिव का ये दायरा कार पूरे पाकिस्तान में फैलाया जाएगा। आपको अपडेट करते चले इस हवाले से कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि पाक फौज को अपनी कौम की खिदमत करने पर फख्र है। फौज अवाम से है और अवाम फौज से है। खानेवाल मॉडल एग्रीकल्चर फोरम की इफ्तिताही तकरीब के मौका पर शुरा से गुफ्तगू करते हुए आर्मी चीफ ने कहा कि हमने फैसला किया है कि पाकिस्तान को मौजूदा बहरान से निकाल कर दम लिया जाएगा। पाकिस्तानी गैरतमंद, गयूर और बासलाहियत कौम है। तमाम पाकिस्तानियों ने भिखारी का कशकोल बाहर उठाकर फेंका है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को तमाम नेमतों से नवाजा है। जनरल आसिम मुनीर ने मजीद कहा कि हमें दुनिया की कोई ताकत तरक्की करने से नहीं रोक सकती। वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ आज डेरा इस्माइल खान में तरक्याती मंसूबों का संग बुनियाद रखेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ आज डेरा इस्माइल खान के दौरे पर जा रहे हैं जहां वो इफ्तिताई तकरीब से खिताब भी करेंगे। जराये के मुताबिक दौरे के दौरान वफाकी वुज़रा, जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा भी वजीर आजम के हमरा मौजूद होंगे। आपको अपडेट करते चले इस हवाले से कि वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ आज डेरा इस्माइल खान में तरक्याती मंसूबों का संग बुनियाद रखेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ आज डेरा इस्माइल खान के दौरे पर जा रहे हैं जहां वो इफ्तिताही तकरीब से खिताब भी करेंगे। जराये के मुताबिक दौरे के दौरान वफाकी वुज़रा, जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा भी वजीर आजम के हमरा होंगे। पार्लियामेंट से खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास का वक्त तब्दील कर दिया गया है। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज शाम 5 बजे होना था। तब्दील शुदा वक्त के मुताबिक अब पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज 5 बजे के बजाय दोपहर 2 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास का वक्त तब्दील कर दिया गया है। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज शाम 5 बजे होना था। तब्दील शुदा वक्त के मुताबिक अब पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज 5 बजे के बजाय दोपहर 2 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। स्पीकर कौमी असम्बली ने टाइम में तब्दीली जॉइंट सेटिंग रूल्स 1973 के तहत तफवीज शुदा इख्तियारात को बरकार लाते हुए की है। कौमी असम्बली सेक्रेटरीट की जानिब से मजलिस शुरा पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के वक्त में तब्दीली का सर्कुलर भी जारी करेगी। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें इस हवाले से कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास का वक्त तब्दील कर दिया गया है। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज शाम 5 बजे होना था। तब्दील शुदा वक्त के मुताबिक अब पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज 5 बजे के बजाय दोपहर 2 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। स्पीकर कौमी असम्बली ने टाइम में तब्दीली जॉइंट सेटिंग रूल्स 1973 के तहत तफवीज शुदा इख्तियारात को बरकार लाते हुए की है। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से मजलिस शुरा पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के वक्त में तब्दीली का सर्कुलर जारी कर दिया गया है। अहम खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वारंट गिरफ्तारी जारी होने के बाद आज इलेक्शन कमीशन के सामने पेश होने का फैसला कर लिया है। अहम खबर है इस हवाले से कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वारंट गिरफ्तारी जारी होने के बाद आज इलेक्शन कमीशन के रूबरू पेश होने का फैसला कर लिया है। जराये के मुताबिक साबिक वजीर आजम तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में आज इलेक्शन कमीशन जाएंगे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में 4 रुकनी कमीशन के सामने पेश होंगे। इलेक्शन कमीशन ने गुज़िश्ता रोज तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में अदम पेशी पर चेयरमैन पीटीआई के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी करके उन्हें गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया था। आपको अपडेट करते चले इस हवाले से कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वारंट गिरफ्तारी जारी होने के बाद आज इलेक्शन कमीशन के सामने पेश होने का फैसला कर लिया।
ذرائع کے مطابق سابق وزیر اعظم توہین الیکشن کمیشن کیس میں آج الیکشن کمیشن جائیں گے۔ چیئرمین تحریک انصاف توہین الیکشن کمیشن کیس میں 4 رکنی کمیشن کے سامنے پیش بھی ہوں گے۔ الیکشن کمیشن نے گزشتہ روز توہین الیکشن کمیشن کیس میں عدم پیشی پر چیئرمین پی ٹی آئی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر کے انہیں گرفتار کر کے پیش کرنے کا بھی حکم دیا تھا۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ امریکہ کے وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری سے ٹیلی فون پر بات چیت کی ہے۔ اس موقع پر انٹونی بلنکن کا کہنا تھا کہ پاکستان کے ساتھ تعمیری جمہوری شراکت داری کے خواہاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی معیشت کی بحالی، افغانستان اور علاقائی خدشات سمیت مشترکہ تحفظات پر بھی بات چیت ہوئی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکہ تکنیکی، ترقیاتی اقدامات، تجارتی اور سرمایہ کاری تعلقات کے ذریعے پاکستان کے ساتھ رابطے جاری رکھے گا۔ انہوں نے عالمی مالیاتی فنڈ کی جانب سے پاکستان کی حمایت کے پروگرام کی منظوری کا بھی خیر مقدم کیا۔ قبل از وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے یورپی یونین کے اعلیٰ نمائندوں برائے خارجہ امور اور سیکیورٹی پالیسی جوزف بوریل سے بھی ٹیلی فون پر بات چیت کی ہے۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کرتے چلیں کہ امریکہ کے وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری سے ٹیلی فون پر بات چیت کی۔ اس موقع پر انٹونی بلنکن کا کہنا تھا کہ پاکستان کے ساتھ تعمیری جمہوری شراکت داری کے خواہاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی معیشت کی بحالی، افغانستان اور علاقائی خدشات سمیت مشترکہ تحفظات پر بھی بات ہوئی۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا تھا کہ امریکہ تکنیکی، ترقیاتی اقدامات، تجارتی اور سرمایہ کاری تعلقات کے ذریعے پاکستان کے ساتھ رابطے جاری رکھے گا۔ نگران وزیر اعظم کے لیے اسحاق ڈار کے نام پر پیپلز پارٹی کی جانب سے مخالفت جاری ہے۔ شیری رحمان کا کہنا ہے کہ نگران حکومت کے لیے غیر جانبداری ایک لازمی ضرورت ہے۔ نگران وزیر اعظم بنانے پر پیپلز پارٹی سے کوئی بات نہیں ہوئی۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیری رحمان کا کہنا تھا کہ ہم سے کوئی نام شیئر نہیں کیا گیا۔ پیپلز پارٹی غیر جانبدار نگران حکومت کے قیام کو ترجیح دیتی ہے۔ شیری رحمان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی بروقت انتخابات کے حق میں ہے۔ پیپلز پارٹی صاف اور شفاف انتخابات میں یقین رکھتی ہے۔ جی بالکل، نگران وزیر اعظم کا نام ضرور فائنل ہوگا مگر ابھی مزید کچھ وقت درکار ہے، ایسا کہنا تھا شیری رحمان کا۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے اس حوالے سے کہ نگران وزیر اعظم کے لیے اسحاق ڈار کے نام پر پیپلز پارٹی کی جانب سے مخالفت جاری ہے۔ شیری رحمان کا کہنا ہے کہ نگران حکومت کے لیے غیر جانبداری ایک لازمی ضرورت ہے۔ نگران وزیر اعظم بنانے پر پیپلز پارٹی سے کوئی بات نہیں ہوئی ہے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیری رحمان کا کہنا تھا کہ ہم سے کوئی نام شیئر نہیں کیا گیا۔ پیپلز پارٹی غیر جانبدار نگران حکومت کے قیام کو ترجیح دیتی ہے۔ شیری رحمان نے مزید کہا کہ انتخابات حق کے حق میں ہیں۔ پیپلز پارٹی صاف اور شفاف انتخابات میں یقین رکھتی ہے۔ نگران وزیر اعظم کا نام ضرور فائنل ہوگا مگر ابھی مزید کچھ وقت درکار ہے۔ دوسری جانب سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا کہ 15 دن رہ گئے ہیں۔ نگران حکومت اور اس کے وزیر اعظم کا اعلان انتہائی اہم ہوگا جس سے الیکشن کے شفاف ہونے یا داغدار ہونے کا بھی قوم کو پتہ چل جائے گا۔ ٹویٹر پر اپنے بیان میں شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ اسحاق ڈار کے نگران وزیر اعظم کی خواہش خبر تو بن سکتی ہے لیکن سارے الیکشن کو سوالیہ بنا کر رسوا بھی کر سکتی ہے۔ اگر ڈار نگران وزیر اعظم ہوگا تو خواہ نیوٹرل الیکشن ہوگا،
اگر اسحاق ڈار کا نام آتا ہے تو یہ آئین اور قانون کے ساتھ مذاق کے مترادف ہوگا۔ اگر اس قسم کے الیکشن کروانے ہیں تو یہ جمہوریت کی بدنامی کی شروعات ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ جنہوں نے اتنی مشکل سے اپنے کیس ختم کرانے کے لیے قانون بنائے ہیں انہیں ترمیم شدہ طاقتور نگران وزیر اعظم کی ضرورت ہے تاکہ جو کیس 15 مہینے میں ختم کرائے ہیں ان کے شکنجے میں دوبارہ نہ آ جائیں، کیونکہ نیب کے کیس کا فیصلہ ابھی سپریم کورٹ سے آنا باقی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس حوالے سے کہ شیخ رشید احمد کا کہنا ہے کہ 15 دن رہ گئے ہیں۔ نگران حکومت اور اس کے وزیر اعظم کا اعلان انتہائی اہمیت کا حامل ہے، جس سے الیکشن کے شفاف ہونے یا داغدار ہونے کا بھی قوم کو پتہ چل جائے گا۔ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ اسحاق ڈار کے نگران وزیر اعظم کی خواہش خبر تو بن سکتی ہے لیکن سارے الیکشن کو سوالیہ بنا کر رسوا بھی کر سکتی ہے۔ اگر ڈار نگران وزیر اعظم ہوگا تو خاک نیوٹرل الیکشن ہوگا۔ اور اب بات کریں کچھ ڈالر کے حوالے سے تو کاروباری ہفتے کے دوسرے روز بھی ڈالر کی اڑان جاری ہے۔ پاکستانی روپے کی قیمت مزید گرنے لگی۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 8 پیسے مہنگا ہونے کے بعد 289 روپے پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ دوسری جانب پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے 100 انڈیکس میں 8 پوائنٹس کا اضافہ ہوا۔ کاروبار کے دوران انڈیکس 46,063 پوائنٹس پر ٹریڈ کرتے دیکھا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں ڈالر کی قیمت کے حوالے سے تو کاروباری ہفتے کے دوسرے روز بھی ڈالر کی اڑان جاری رہی۔ پاکستانی روپے کی قیمت مزید گر گئی ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 8 پیسے مہنگا ہونے کے بعد 289 روپے پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ دوسری جانب پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے 100 انڈیکس میں 8 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے۔ کاروبار کے دوران انڈیکس 46,063 پوائنٹس پر ٹریڈ کرتے دیکھا گیا۔ اور اب کچھ پانچ سیلابی صورتحال کی تو دریائے ستلج میں نچلے درجے کے سیلاب سے متعدد دیہات کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ قصور کی ضلعی انتظامیہ نے پولیس کی مدد سے 5 دیہات خالی کرا لیے ہیں۔ دیہاتوں سے نقل مکانی کا عمل جاری ہے۔ کھیتوں اور گزرگاہوں میں پانی آ جانے سے معمولات زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے۔ قصور ستلج سے ملحقہ علاقوں میں بارش ہونے سے سیلاب زدگان کی پریشانیوں میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ دوسری جانب محکمہ آبپاشی کا کہنا ہے کہ ٹیبہ سلطان پور میں دریائے ستلج میں ہیڈ سائفن کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ ہوا۔ یہاں پانی کی آمد 27,662 کیوسک جبکہ پانی کا اخراج 25,626 کیوسک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں سیلابی صورتحال کے حوالے سے بڑی خبر ہے کہ دریائے ستلج میں نچلے درجے کے سیلاب سے متعدد دیہات کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ قصور کی ضلع انتظامیہ نے پولیس کی مدد سے 5 دیہات خالی کرا لیے۔ دیہاتوں سے نقل مکانی کا عمل بھی تاحال جاری۔ کھیتوں اور گزرگاہوں میں پانی آ جانے سے معمولات زندگی مفلوج ہو کر رہ گئے۔ دوسری جانب پیر محل میں ہیڈ سدنائی کے مقام پر دریا راوی میں سیلاب کا خدشہ۔ دریا راوی میں سیلاب پانی کناروں تک بھر گیا۔ دریا کے کناروں پر کاشت کی گئی فصلیں مکمل طور پر تباہ ہو چکی جس سے کسان کافی پریشان ہیں۔ دوسری طرف انتظامیہ کی طرف سے ریلیف کیمپ بھی لگا دیے گئے ہیں۔ محکمہ ایریگیشن کے مطابق ہیڈ سدنائی کے مقام پر پانی کی آمد 32,402 کیوسک اور اخراج 21,552 کیوسک ریکارڈ کی گئی ہے۔ جی بالکل، دریائی علاقوں میں رہنے والوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا۔ تاحال کسی بھی قسم کے نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس حوالے سے کہ پیر محل میں ہیڈ سدنائی کے مقام پر دریائے راوی میں سیلاب کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ دریائے راوی میں سیلابی پانی کناروں تک بھر گیا ہے۔ دریا کے کناروں پر کاشت کی گئی فصلیں مکمل تباہ ہو چکی ہیں جس سے کسان کافی پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ دوسری طرف انتظامیہ کی طرف سے ریلیف کیمپ لگا دیے گئے ہیں۔ محکمہ ایریگیشن کے مطابق ہیڈ سدنائی کے مقام پر پانی کی آمد 32,402 کیوسک اور اخراج 21,552 کیوسک ریکارڈ کی گئی ہے۔ دریائی علاقوں میں رہنے والوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا۔ تاحال کسی بھی قسم کے نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہیں۔ دوسری جانب بھاول نگر میں دریائے ستلج ہیڈ سلیمان کے مقام پر پانی کی سطح پھر بلند ہونے لگی ہے۔ پانی کے تیز بہاؤ سے متعدد حفاظتی بند ٹوٹ گئے ہیں۔ سیلاب متاثرین اپنی مدد آپ کے تحت حفاظتی بند لگانے میں مصروف عمل ہے۔ اس وقت ہمارے نمائندے شہباز پرین سیلاب متاثرین کے ساتھ موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانیں گے۔
बहावल नगर दरियाए सतलुज बुक्का पत्तन के मकाम पर पानी की सतह में मुसलसल जो है इजाफा होता दिखाई दे रहा है। हमारे साथ मौजूद है इस वक्त इलाका मकीन जो कि सैलाबी सूरत हाल से परेशान, इनसे हम बात करते हैं। सर क्या परेशानी है बताइएगा आप। सर परेशानी तो बहुत ज़्यादा है, क्या बताएं। पहले तो सर पानी से काफ़ी ज़्यादा इजाफा हो गया, तकरीबन कल तो लेते हुन तक 1.5 फुट इजाफा पानी हो गया, और 1.5 फुट का मतलब बहुत ज़्यादा पानी होता है। हुन पानी असी अपने मतलब आप दिता बन पाया, बन इस वजह तो पाया ताकि बस्ती साड़ी महफूज रह सके। लेकिन तुसी वेख्या होना कि असी लकड़ा लाइया अगे पानी की प्रेशर को रोकने वास्ते, लेकिन वो लकड़ा तो बाद फिर भी पानी थल्लों सिमना शुरू हो गया, रसना शुरू हो गया। अगर ये पानी सिमता रहता है, असी इहदे कोई प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेशन कोई और इकदाम नहीं होंगे, इंतजामिया नहीं करती, तो बहुत ज़्यादा मसाइल होर हो जाएंगे। ये पानी अगर बन टुटता है तो मतलब ये 500 जो घराना इतने आबाद है वो सारे का सारा तबाह बर्बाद। पहले फसला बर्बाद, ये सारिया फसलां खत्म हो गई। हुण फसलां खत्म होने तो बाद अगर ये साढ़े मकान भी टुटते हैं, मकान खत्म होंगे ने, तो फिर असा कित्थे जावांगे। 500 घर तो मुराद है 2500 लोग अगर तबाह बर्बाद होंगे ने, तो फिर तुसी वेखे होना की होना। इंतजामिया की सूरत हाल है, मैं अपने हत्थों नाल खुद एप्लीकेशन लिख के दे के आया, एसी दफ्तर दे के आया आज तो 4 दिन पहले। 4 दिन तो बाद मैं अज फिर गया एसी ऑफिस सर इरीगेशन डिपार्टमेंट को रिक्वेस्ट की कि सर तुसी मेहरबानी करो 5 तो 7 फुट 10 फुट का है बन पिछे मजबूत खड़ा है, 5 तो सिमना पानी शुरू हो गया, तुसी इत्थे सानू पत्थर ला के दे दियो ताकि पत्थर लाने तो बाद 2500 लोग महफूज होंगे। 3 बस्तियां ने, 3 बस्तियां तो मुराद है 2500 500 तो ज़्यादा घराना। लिहाजा अगर ये नहीं होता तो साडा इरीगेशन डिपार्टमेंट का शायद कुछ ना जाए, असी तबाह बर्बाद हो जाएंगे। पहले फसलें तबाह बर्बाद होंगी, हुण मकान। जी जैसा कि आपने सुना, ये थे मुतासरीन जो कि सैलाब से परेशान। इनका कहना था कि अपने तहत ये जो बंद लगाया गया, मेरा कैमरा में आपको दिखा सकता है, ये जो बंद लगाया गया था अपने तहत इन्होंने बंद लगाया था ताकि हम महफूज रह सकें। इस बंद के ज़रिए 1500 से 2500 के करीब लोग जो है महफूज हैं। अब ये बंद के बिल्कुल करीब जो है सैलाबी जो पानी है वो लग चुका है, अब पानी सिमना शुरू हो गया। इनका कहना है कहीं ऐसा ना हो ये बंद टूटने के बाद हमारा जो इलाका जो है, जो हमारी जो आबादी जो है वो ज़ेर-ए-आब आ जाए, तो लिहाजा इंतज़ामिया को चाहिए बर वक्त इंतज़ाम करके हमें सहूलत फराहम कर रहे हैं। जी और मौसम के हवाले आपको बताएं कि महकमा मौसमियात ने इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मजीद बारिशों का इम्कान जाहिर कर दिया। इस्लामाबाद में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ मजीद बारिशों की पेशगोई की गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक डेरा गाजी खान, जनूबी बलोचिस्तान के बेशतर हिस्सों में मूसलाधार बारिश मतवक्की है। कोयटा, योब, किला सैफुल्ला, जियारत बार खान, शेरानी, हरनाली, बोरान और इसके अलावा लसपीला, केच, तुरबत, पंजगुर, आवरान, पसनी और माड़ा और गवादर में तेज बारिश का इम्कान है। जी बिल्कुल, शुमाली और जनूबी बलोचिस्तान के नदी नालों में बारिश के बायस तूफानी का खदशा जाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज़ाद कश्मीर, दीर, सवात, कोहिस्तान, शांगला, बुनेर, मानसेहरा और एबटाबाद में बारिश का इम्कान है, जबकि मरी और गिलियात में बारिश के बायस लैंड स्लाइडिंग का खतरा जारी किया गया। आपको अपडेट करते चले मौसम की सूरत हाल के हवाले से। तो महकमा मौसमियात ने इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मजीद बारिशों का इम्कान जाहिर किया है। इस्लामाबाद में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ मजीद बारिश की पेशगोई की गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक डेरा गाजी खान, जनूबी बलोचिस्तान के बेशतर हिस्सों में मूसलाधार बारिश मतवक्की है। कोयटा, योब, किला सैफुल्ला और दीगर इलाकों में भी बारिश और तेज हवाओं की पेशगोई की गई है। शुमाली और जनूबी बलोचिस्तान के नदी नालों में बारिश के बायस तूफानी का खदशा जाहिर किया गया है। बलोचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में मानसून की बारिशों का सिलसिला जारी है। कोयटा, सीबी और लोरालाई, डेरा गाजी खान कौमी शाहराहों पर सैलाबी सूरत हाल है और तबाह से होने वाली पुल की मुरम्मत न होने की वजह से ट्रैफिक की रवानी मुअत्तल हो गई है। PTMA ने 25 और 26 जुलाई को सूबे के 19 अजला में बारिशों के हवाले से अलर्ट जारी कर दिया है। ज़िला इंतजामिया के मुताबिक सूबे में जारी मानसून की बारिशों के बायस बलोचिस्तान को पंजाब से मिलाने वाली कौमी शाहरा टूट फूट के मकाम पर और बोलान के इलाके पिंजरा पुल के मकाम पर कौमी शाहरा बंद होने से दोनों इतराफ से ट्रैफिक मुअत्तल होकर रह गई है। बारखान, कोहलू, शेरानी, हरनाई, बोलान, लोरालाई, हकजदार, लसपीला, केच, तुरबत, आवरान, पसनी और माड़ा के अलावा गवादर के मकामी और बरसाती नदी नालों में तुग़यानी के बायस मामलात जिंदगी बुरी तरह मुतासिर होकर रह गए हैं। और अब आप बात करें कराची के मौसम के हवाले से, तो आपको बताएं कि महकमा मौसमियात ने कराची में बारिश का सिलसिला आज तक जारी रहने की
پیش گوئی کر دی ہے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں رات گئے کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش ہوئی۔ کورنگی، لانڈھی، شاہ فیصل، نارتھ کراچی اور سرجانی ٹاؤن سمیت مختلف علاقوں میں وقفے وقفے سے بارش ہوتی رہی۔ خراب موسم کے سبب اندرون اور بیرون ملک کئی پروازیں تاخیر کا شکار رہیں، جبکہ ٹورنٹو، مدینہ، مسقط اور ریاض کی پروازیں منسوخ ہو گئی ہیں۔ جی بالکل، دوسری جانب حیدرآباد میں بھی بارشوں سے نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا ہے۔ لطیف آباد، قاسم آباد اور ٹنڈو جام میں اہم شاہراہیں نہر کا منظر پیش کرنے لگی ہیں۔ لاڑکانہ میں موسلادھار بارشوں کے باعث دادو کینال میں 10 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کراچی میں آج مطلع ابر آلود رہے گا۔ شہر میں تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ دن کے اوقات میں کراچی میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ اوکاڑا شہر اور گردنواں میں موسلادھار بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری ہے۔ بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے ہیں۔ مین بازار، گلیاں، محلے ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگے ہیں۔ متعدد علاقوں میں بارش کا پانی لوگوں کے گھروں میں داخل ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اوکاڑا شہر میں اب تک 132 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ بارش کے پانی کی نکاسی نہ ہونے پر شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ملک بھر کی طرح جھٹوں میں بھی موسلادھار بارشوں کا سلسلہ مسلسل جاری ہے۔ بارشوں کے باعث جہاں شہر کے نشیبی علاقے زیر آب آ چکے ہیں، تو وہیں آس پاس کے دیہاتوں میں کپاس اور مرچ کی فصل کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے نثار رضا ارائیں سے۔ جی نثار، بتائیے گا کیا صورتحال ہے وہاں کی؟ جی بالکل، پورے ملک کی طرح ضلع میپو خاص کے تعلقے جھڈو میں بھی 2 دن سے بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ کبھی تیز کبھی ہلکی بارش جھڈو شہر میں ہو رہی ہے۔ 2 دن سے مسلسل بارش چلنے کے بعد جو جھڈو شہر کے نشیبی علاقے تھے وہ مکمل طور پر زیر آب آ چکے ہیں۔ اس ٹائم پر میں موجود ہوں جھڈو شہر کی مشہور ترین ٹریکٹر ورکشاپ مارکیٹ میں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے عقب میں جو آپ کو دکانیں نظر آ رہی ہیں، ان میں برساتی پانی جا چکا ہے، جس کی وجہ سے جو یہاں کے دکاندار تھے انہوں کو لاکھوں کا نقصان ہوا ہے۔ اگر بات کرتا ہوں میں اپنے ضلع میپو خاص کی انتظامیہ یا جھڈو ٹاؤن کمیٹی انتظامیہ کی، تو وہ بھی ہمیں کہیں بھی نظر نہیں آ رہی۔ البتہ برساتوں سے پہلے انہوں نے جو بڑے بڑے عوام سے وعدے کیے تھے صفائی کے حوالے سے، نکاسی آب کے حوالے سے، وہ بھی دھرے کے دھرے رہ گئے۔ اگر بات کرتا ہوں تعلقے جھڈو کی جو دیہات ہیں وہاں کھڑی فصلوں کی، برساتوں کی وجہ سے وہاں جو ہماری کپاس کی فصل تھی، جو مرچوں کی فصل تھی، اس کو بھی برسات کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے۔ نثاردہ ارائیں کو مورو اور گردنواں کے علاقوں میں آج بھی وقفے وقفے سے تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس کے باعث نشیبی علاقے زیر آب آ چکے ہیں۔ بارشوں سے کپاس اور چاول کی فصلوں کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ دوسری طرف بجلی کا نظام بھی شدید متاثر ہوا اور متعدد فیڈرز ٹرپ کر گئے۔ بات کریں پتوں کی تو وہاں شہر اور گردنواں میں رات بھر سے وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری۔ نکاسی آب کا نظام بہتر نہ ہونے کے باعث سارا شہر بارش کے پانی میں ڈوب گیا۔ بارش کا پانی شہر کے تمام چھوٹی بڑی سڑکوں پر جمع ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ حلہ روڈ، چونیا روڈ، پتوں کی کاہنا روڈ سمیت شہر بھر کے دیگر علاقے بھی بارش کے پانی میں ڈوب چکے ہیں۔ جی بالکل، کئی فٹ پانی جمع ہونے سے شہری اپنے گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے ہیں، جبکہ محکمہ میونسپل کا کوئی عملہ فیلڈ میں کہیں نظر نہیں آ رہا۔ شہریوں نے ڈی سی قصور سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ قومی شاہراہ چوک ماڑی کے قریب تیز رفتار ٹرالر نے موٹر سائیکل سواروں کو کچل ڈالا ہے۔ حادثے میں موٹر سائیکل سوار 3 افراد موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ جاں بحق ہونے والوں کی شناخت پہلوان عبد المالک اور عاشق کے نام سے ہوئی ہے۔ اہل علاقہ نے فوری طور پر پولیس کو اطلاع دی، جس نے جائے وقوع پر پہنچ کر لاشوں کو سرکاری ہسپتال منتقل کر دیا، جبکہ ٹرالر ڈرائیور موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ دل دہلا دینے والی خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ کوٹ چھٹا کے تھانہ میں 4 سالہ بچی سے مبینہ زیادتی کا واقعہ پولیس نے جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے ملزم وسیم کو گرفتار کر لیا۔ بچی کو تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں ہسپتال میں موجود اپنے نمائندے نذیر انجم احمدانی سے۔ جی نذیر، بتائیے گا کیا صورتحال ہے وہاں کی؟
जी सर्कल कोटछुट्टा के थाना चोटी जेरी में 4 साल बच्ची के साथ एक नामालूम मुलजिम ने ज्यादती किया है और पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए उसको ट्रेस कर लिया, बल्कि उसको गिरफ्तार भी कर लिया। इस हवाले से इस वक्त DSP कोटछुट्टा अरशद खान रिंद मेरे साथ मौजूद है, उनसे पूछते हैं वो इस हवाले से क्या कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात जब हमें 1 बजे करीब इत्तला मिली एक 4 साल मासूम बच्ची के साथ ज्यादती हुई है, मैं और मेरी टीम और SHO साहबा हम पहुंचे हैं अस्पताल। बर वक्त हमने कार्रवाई करते हुए फौरी तौर पर हमने पहले उसकी जो कानूनी कार्रवाई बनती थी वो की है। उसके बाद हमने रात से ही मुलजिम की तलाश का सिलसिला शुरू किया है। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी टीम एफर्ट से मुलजिम पकड़ा गया है तमाम शवाहिद के साथ, और बाकी मौके के ऊपर हमने जाके PFSA की टीम के ज़रिए जितनी बायोलॉजिकल एविडेंस थी वो सारी हमने कलेक्ट करवा ली है और इंशाल्लाह प्रोसिक्यूशन की मदद से हम इसे कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। जी जिस तरह DSP कोटछुट्टा अरशद खान रिंद कह रहे थे कि 4 साल बच्ची से एक नामालूम शख्स ने ज्यादती किया और पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी के तहत उसको गिरफ्तार किया है, उसका मेडिकल वगैरह सारा कुछ, जबकि मुलजिम ने खुद भी इतराफ़ जुर्म किया मीडिया के सामने कि उसने उसके साथ ज्यादती भी किया है, और इस हवाले से वो पुलिस ने इस बात का बयादा किया है कि वो उसको करार वक्त। खबर शामिल करें खेल के मैदान से तो एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में मेडल जीतकर पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। ऐसा पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ है। पाकिस्तान की टीम 5 खिलाड़ियों पर मुश्तमिल थी। 45 ममालिक ने इसमें हिस्सा लिया। इन ख्यालात का इजहार 5 ममालिक के खिलाड़ियों के दरमियान थाईलैंड में होने वाली एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में मुख्तलिफ मेडल जीतने वाले हीरो यासिर सुल्तान ने प्रेस क्लब मुस्तफाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए किया। उन्होंने मजीद क्या कहा ये जानते हैं। बोलने का, अपनी फीलिंग्स शेयर करने का, तो लेट मी इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। मैं आई एम यासिर सुल्तान फ्रॉम घनिया के। मैं जेवलिन थ्रोवर हूँ और मैं पाकिस्तान वावडा को रिप्रेजेंट करता हूँ पाकिस्तान में। और उसके अलावा अभी जो रिसेंट मेरी अचीवमेंट है वो थी एशियन एथलेटिक चैम्पियनशिप बैंकॉक में जो हुई है अभी रिसेंटली 16 जुलाई को। तो उसमें मैंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है पाकिस्तान के लिए, जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम था ये। तो हमारी पाकिस्तान की टीम पाँच लोगों पे मुश्तमिल थी, उनमें से मैं ही था जो पाकिस्तान के लिए मेडल ला सका, जिसकी मुझे बहुत खुशी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसमें एशियन चैम्पियनशिप में हुई, थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि इसमें होते हैं हमारे कोई 45 कंट्रीज़ होते हैं जो इसमें इन्वॉल्व होते हैं एशियन चैम्पियनशिप में, और वो पार्टिसिपेट करते हैं सारे अपने अपने कंट्री से जो बेस्ट होते हैं वो। तो उनमें से मैंने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है, जो कि मेरे लिए तो बहुत खुशी की बात है। मेरी बेस्ट अचीवमेंट भी है लाइफ की है और मेरी बेस्ट थ्रो भी थी, तो आई एम हैप्पी। मैं सर इसमें मैं ईरान में फर्स्ट वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मुशीर इंजीनियर अमीर मकाम ने कलाम में नादरा और वाक़फ़ा ऑफिस का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर अमीर मकाम ने एक बड़े जलसे से खिताब भी किया जिसमें हजारों लोगों ने शिरकत की। रिपोर्ट करेंगे मोहत्तर अली। कालाम में नादरा ऑफिस और वावडा बिजली लाइन का इफ्तिताह कर दिया गया। इफ्तिताह मशीर वज़ीर आज़म पाकिस्तान इंजीनियर अमीर मुकाम ने किया। बाद में उन्होंने कालाम में एक बड़े जलसे से खिताब भी किया। जलसे में हज़ारों की तादाद में लोगों ने शिरकत की। इस मौका पर इंजीनियर अमीर मुकाम ने कहा कि मैं कालाम के गयूर अवाम का मशकूर हूँ जो इतनी बड़ी तादाद में लोग जलसे में आए। कहा कि आप लोगों का दरीना मसला कालाम रोड, वावडा बिजली और नादरा ऑफिस था जो आज पूरा हो गया। नादरा ऑफिस के लिए कालाम में जगह न होने की सूरत में कालाम में मैंने अपने घर में नादरा ऑफिस के लिए फ्री जगह दी है। आपका दरीना मुतालिबा वो पूरा हो गया और उस पर बाकायदा काम का आगाज हो गया दोनों तरफ से, और इंशाल्लाह मेरी ख्वाहिश होगी कि जितनी जल्दी मुमकिन हो इसको पूरा कर दिया जाए। आपका दूसरा डिमांड यार नादरा का दफ्तर होना चाहिए, बिल्कुल जेन्युइन डिमांड है। और जब दफ्तर का इशू था नादरा वाले जिस तरह कंजूसी भी करते हैं, किराया कम है ज्यादा है, मैंने कहा मेरा घर भी कालाम में उनका घर है, इसमें मुफ्त खोल दो जब तक आपको दूसरा नहीं मिला हो। जबकि कालाम रोड पर तामीराती काम जारी है। उन्होंने कहा कि मलकन डिवीजन को गुज़िश्ता काविशों की तरह मजीद 1 साल के लिए टैक्स फ्री करार दिया गया है।
انہوں نے کہا کہ میں بغیر کسی عہدے کے سوات کے عوام کی خدمت کرتا آ رہا ہوں. اگر عوام مجھے کامیاب کرا دیں تو علاقے کی ترقی کو 4 چاند لگا دوں گا. کہا کہ آنے والی حکومت صوبہ اور پاکستان میں پاکستان مسلم لیگ نون کی ہے. محمد مطر علی، کوہ نور نیوز. جھنگ میں محرم الحرام کا تعزیہ اور علم کا جلوس موسیٰ چوک سے برآمد ہو کر اپنے روایتی راستوں پر گامزن ہے، جو بعد از نماز مغرب امام بارگاہ شاہ نجف میں اختتام پذیر ہوگا. اس وقت ہمارے بیورو چیف جاوید اقبال گواں سے جلوس کے ہمراہ ہیں. جی جاوید، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، آج جھنگ میں 5 محرم الحرام کا علامہ تعزیہ کا 5 بندوں پر مشتمل جلوس جو آج دوپہر 2 بجے غلام شبیر کے گھر سے برآمد ہو کر موسیٰ چوک سے برآمد ہو کر اپنے روایتی راستوں پر روانہ ہوا ہے. یہ جلوس موسیٰ چوک، ریاض چوک، بشیر چوک سے ہوتا ہوا ٹرانسفارمر چوک اور وہاں سے گزر کر یہ بعد از نماز مغرب امام بارگاہ شاہ نجف میں اختتام پذیر ہوگا. دوسری جانب سیکورٹی کی بات کی جائے تو جھنگ پولیس کی جانب سے سیکورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں اور 500 سے زائد جو پولیس اہلکار ہیں وہ اس وقت ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. جلوس کے تمام داخلی و خارجی راستوں کو عینی بیریئر خاردار تار سے بند کر کے کلوز سرکل کیمروں سے بھی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے. جلوس کے تمام داخلوں پر جلوس کے تمام راستوں پر نظر و نیاز کا سلسلہ بھی جاری ہے. اور دوسری جانب بات کی جائے ایسکو 112 محکمہ ہیلتھ اور بم ڈسپوزل کی ٹیمیں بھی جلوس کے شانہ بشانہ کام. کمشنر لاہور ڈی جی ایل ڈی محمد علی رندھاوا نے رات کے سمن آباد انڈر پاس کا دورہ کیا. کمشنر نے گزشتہ 24 گھنٹے کے اہداف کا جائزہ لیا. چیف انجینئر اسرار سعید اور سائٹ پر موجود پروجیکٹ ڈائریکٹر نے محمد علی رندھاوا کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ سمن آباد انڈر پاس کے دونوں اطراف اسفالٹ کی دوسری لیئر پر کام تیزی سے جاری ہے. انڈر پاس کے ایک کیریج وے پر اسفالٹ کی دوسری لیئر مکمل کر لی گئی ہے. کمشنر ڈی جی ایل ڈی نے ہدایت کی ہے کہ دوسری کیریج وے پر اسفالٹ کی سیکنڈ لیئر کا کام 2 روز میں مکمل ہو جانا چاہیے. بریفنگ میں بتایا گیا کہ انڈر پاس پر اسٹریٹ لائٹس اور سائن بورڈ کی فاؤنڈیشن کا کام بھی شروع کر دیا گیا. جی بالکل، جبکہ فنیشنگ کا کام تیزی سے جاری ہے. کمشنر اور ڈی جی ایل ڈی نے ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ فنیشنگ کے ساتھ ساتھ بیوٹیفیکیشن کے کام کا آغاز فوری کیا جائے اور پروجیکٹ کو جلد از جلد مکمل کرنے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں. دوسری جانب آئی جی پنجاب کی کاوشوں سے لاہور میں ایس ایس پی سی آئی اے کی سیٹ کو اپ گریڈ کر دیا گیا ہے. کوہ نور نیوز کے چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر سے گفتگو کرتے ہوئے ڈی آئی جی سی آئی اے لیاقت علی ملک کا کہنا تھا کہ جرائم کی روک تھام کے لیے زون بنانا لازمی تھا، جس سے جرائم میں واضح کمی بھی ہوگی. جبکہ دوسری جانب ترجمان سی آئی اے اسد رضا کے مطابق لیاقت علی ملک بطور ڈی آئی جی سی آئی اے کام کریں گے. حکومت پنجاب کے نوٹیفیکیشن کے مطابق فرقان بلال کو ایس پی سی آئی اے نارتھ، آفتاب پہلوان کو ایس پی ساؤتھ، جبکہ عمران کرامت بخاری کو ایس پی ایڈمن تعینات کر دیا گیا. سی سی پی او لاہور بلال صدیق کا میانہ کے حکم پر لاہور پولیس کے زیر انتظام کمپلینٹ سیل کے ذریعے شہریوں کو خدمات کی فراہمی مسلسل جاری ہے. ترجمان لاہور پولیس فرحان شیخ کے مطابق کمپلینٹ سیل میں رواں سال مجموعی طور پر 7056 درخواستیں موصول ہوئیں، جن میں سے 7016 درخواستیں نمٹا دی گئی ہیں. آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس حوالے سے کہ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کا میانہ کے حکم پر لاہور پولیس کے زیر انتظام کمپلینٹ سیل کے ذریعے شہریوں کو خدمات کی فراہمی مسلسل جاری رہے گی. ترجمان لاہور پولیس فرحان شیخ کے مطابق کمپلینٹ سیل میں رواں سال مجموعی طور پر 7056 درخواستیں موصول ہوئیں، جن میں سے 7016 درخواستیں نمٹا دی گئی ہیں. جی بالکل، آپ کو اپڈیٹ کریں کہ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ کے حکم پر لاہور پولیس کے زیر انتظام کمپلینٹ سیل کے ذریعے شہریوں کو خدمات کی فراہمی مسلسل جاری ہے. ترجمان لاہور پولیس فرحان شیخ کے مطابق کمپلینٹ سیل میں رواں سال مجموعی طور پر 7056 درخواستیں موصول ہوئی، جن میں سے 7016 درخواستیں نمٹا دی گئی ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں اس حوالے سے اہم خبر ہے کہ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ کے حکم پر لاہور پولیس کے زیر انتظام کمپلینٹ سیل کے ذریعے شہریوں کو خدمات کی فراہمی مسلسل جاری ہے. ترجمان لاہور پولیس فرحان شیخ کے مطابق کمپلینٹ سیل میں رواں سال مجموعی طور پر 7056 درخواستیں موصول ہوئی ہیں، جن میں سے 7016 درخواستیں نمٹا دی گئی ہیں. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر سے. جی وسیم، بتائیے گا کیا صورتحال ہے، کیا اپڈیٹ ہے آپ کے پاس اس حوالے سے؟
دیکھیں یہ سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ کے حکم پر لاہور پولیس کے زیر اہتمام جو ہے وہ کمپلینٹ سیل کے ذریعے شہریوں کو خدمات کی فراہمی جو ہے وہ مسلسل جاری کی جا رہی ہے، اور اسی طرح سے ترجمان لاہور پولیس فرحان شیخ کے مطابق یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ لاہور پولیس کے کمپلینٹ سیل میں رواں سال مجموعی طور پر جو ہے وہ 7,056 درخواستیں موصول ہوئی تھی، جس میں جو ہے وہ 7,016 درخواستیں نمٹا دی گئی ہیں، جبکہ بقیہ 40 درخواستوں پر کارروائی کی جا رہی ہے۔ اور اسی طرح سے لاہور پولیس کا کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم کے ذریعے ایوان وزیر اعلیٰ کے پورٹل سیل سے موصول ہونے والی 177 درخواستوں کو بھی نمٹا دیا گیا ہے۔ دوسری جانب مسائل کے حل کے لیے سی پی او لاہور آفس میں آئے 3,217 درخواست گزاروں کی 3,213 درخواستوں جو ہے وہ نمٹا دی گئی ہیں، جبکہ بقایا 4 درخواستوں پر جو ہے وہ کارروائی کی جا رہی ہے۔ اسی طرح سے دیکھا جائے تو بذریعہ ڈاک موصول ہونے والی 3,656 درخواستوں میں سے 3,621 پر بھی جو ہے وہ کارروائی عمل میں لائی جا چکی ہے، جبکہ 35 پر کام جاری ہے۔ سی پی او آفس کے عوامی شکایت کے حل کے لیے جو ہے وہ مختص جو ہے وہ ہیلپ لائن 1242 کے ذریعے شہریوں کو مسلسل ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے۔ سی پی او لاہور کہتے ہیں کہ شہری بلا خوف و خطرہ اپنی شکایت لائن جو ہے وہ 1242 پر درج کروائیں تاکہ فوری کارروائی عمل میں لائی جا سکے، کیونکہ سی پی او آفس میں قائم کمپلینٹ سیل شہریوں کے مسائل کے لیے جو ہے مسلسل مصروف عمل ہے۔ کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم کے ذریعے عام آدمی کے محکمہ پولیس سے متعلقہ امور برقت رفتاری سے نمٹایا جا رہا ہے، جبکہ فوری انصاف کی فراہمی لاہور پولیس کا نصب العین ہے۔ سی پی او لاہور کا کہنا تھا کہ میرے دروازے سائلین کے لیے 24 گھنٹے کھلے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، آپ بتا رہے تھے اس حوالے سے کہ بقیہ درخواستوں پر جو ہے کارروائی جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ، ہمارے چیف پرائم رپورٹر وسیم صابر تمام تر تفصیلات سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ دوسری جانب نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی کی ہدایت پر جنرل ہسپتال پہنچ گئے۔ نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے 15 سالہ گھریلو ملازمہ رضوانہ کو 6 ماہ تک بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنائے جانے پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ تشدد کرنے والے ملزمان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ 15 سالہ رضوانہ کو جنرل ہسپتال لاہور میں علاج کی بہترین سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ میڈیکل رپورٹ کے مطابق بچی کے جسم پر بہیمانہ تشدد کے نشانات موجود ہے۔ ڈاکٹر جاوید اکرم کا کہنا تھا کہ رضوانہ کا علاج سینئر ڈاکٹرز کی ٹیم کی نگرانی میں کیا جا رہا ہے۔ اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔